خورشید کے عبدل عزیز تکے خود بھی کھائے دوستوں کو بھی کھلائے کیسے خورشید کو نہ دے ایک بار آؤ جہانگیرا کا شو کا ویڈیو دیکھیں ہم نے بھائی جانتا کیا بھی بیرا ہو رہا ہے بلا یوٹیوب لگا کیمرہ مسیں برو گا دیر والا کام ہے لگن انٹرنیٹ ہی جیسے تو اس بڑا فوٹو بھی جو صحیح تھی لو جمع کر پی جی پر میں پی جی ہاں ہاں بڑا بڑا بھائی جان بڑا بھائی جان کام کی ورا ہاں جا پک کلو بسو جی بھائی ارباب صاحب مردان کی وہ چرگان والے ڈیر مشہور منگ برازو پورا چل بکرو دا نا 80 روپے بدل کے اوی ٹھیک تے چھنم را کے خبر نہیں دا اسے چل کے دس مست چھنم جان ہو گئی نا ہن تو برن خلم بڑا چل گیا نہیں بتا واچا واچا بکی ہاں نہ نہ کچھ نہیں